نہیں آپ کے آپ کے لیفٹ میں آپ کے لیفٹ میں آئیے بس بس یہاں پہ دیکھیے یہاں آپ کے لیفٹ میں میڈم یہاں پہ آپ کے رائٹ میں سوری میم میم آن یور رائٹ میم یور رائٹ سر میم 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 آن یور رائٹ میم یہاں پہ یہاں پہ رائٹ رائٹ میم میم یہاں پہ یہاں پہ میم لک رائٹ میم یور ہیئر میم سینٹر اندر ارون ارون کروال سائلنٹ